گناز ہے. عباس کو, عباس کو اگرچہ امامت نہیں ملی, عباس کو اگرچہ امامت نہیں ملی, لیکن یہ وہ ہے جن پہ امامت گناز. امامت نہیں ملی لیکن یہ وہ ہے جن پہ امامت گناز. کیا کہنا تھا آپ؟ اے مومنوں تہل کا اے آمد جرار سنو. اے مومنوں تہل کا اے آمد جرار سنو. حیبت حضرت عباس علمدار خوف سے برہم یہ کفار سنو. دم بدم پیک یہ کہتے ہیں خبردار سنو. جا بچانے کی کرو فکر کہ آفت آئی, جا بچانے کی کرو فکر کہ آفت آئی. لو ہلا قائم اے عرش قیامت آئی. کیوں نہ یہ روح ہو, کیوں نہ یہ روح ہو, جرار سر کس کا ہے. کیوں نہ یہ روح ہو, جرار بسر کس کا ہے. اے کسے تاب نظر کی دیکھ, نظر کی دیکھ لے. اے کسے تاب نظر رش کی خبر کس کا ہے. رن میں اس سے ہو مقابل کہ جگر کس کا ہے. رن میں ہو اس کے مقابل کہ جگر کس کا ہے. شیر سے ڈرتے ہیں سب, شیر سے ڈرتے ہیں سب, شیر کو ڈر کس کا ہے. شیر سے ڈرتے ہیں سب, شیر کس کا ہے. فوج پر کیوں نہ گما لشکر رباہ کہو, فوج پر کیوں نہ گما لشکر رباہ کہو. شیر بھی وہ کہ جو بیٹا اسد اللہ, شیر بھی وہ کہ جو بیٹا اسد اللہ. اسد اللہ جری کون, امام ازلی. اسد اللہ جری کون, امام ازلی. آج تک جن کی شجاعت ہے زمانے پہ چلی, آج تک جن کی شجاعت ہے زمانے پہ چلی. فاتح خیبر سے بین و جمل حق کے ولی, فاتح خیبر سے بین و جمل حق کے ولی. صاحب سید دو سر قاتل کفار علی, قاتل کفار علی. غیظ و غیظ جسے اہل زمین جانتے ہیں, غیظ و غیظ جسے اہل زمین جانتے ہیں. ضرب و ضرب, ضرب و ضرب جبریل امین جانتے ہیں. تلوار اللہ شیر ہوا گونج گیا دشت قتال, نارزن شیر ہوا گونج گیا دشت قتال. چار سو تکنے لگے کان کھڑے کر کے غزال, چار سو تکنے لگے کان کھڑے کر کے غزال. میں ہرن گھبرا گئے, طرف حیبت مولا کی طرف سے طرف حیبت تھی, کھڑے ہو گئے ہر جسم کے بال. طرف حیبت تھی, کھڑے ہو گئے ہر جسم کے بال. تیجو صحرا کے پرندے, تیجو صحرا کے پرندے وہ پہاڑوں میں چھپے, تیجو صحرا کے پرندے وہ پہاڑوں میں چھپے. سرغنہ فوج کے اجاروں کی آڑوں میں چھپے, سرغنہ فوج کے پیڑوں کی آڑوں میں چھپے. سلوار ہم یہ تھا کہ جرار کدھر ہیں نکلے, جرار کدھر ہیں نکلے. دشمن سید ابرار
किधर हैं निकले दुश्मन सैयद अबरार किधर हैं निकले कई मुल्कों के नमदार किधर हैं निकले कई मुल्कों से आए ना कई मुल्कों के नमदार किधर हैं निकले जंग के ज्योति तलबगार किधर हैं निकले जंग के ज्योति तलबगार किधर हैं निकले हैं कहाँ हैं कहाँ जो सुहाने बेहद भी करते थे क्यों छुपे हैं जो मुबाजर तलब ही करते थे।